काम करने वाले समाजी लाइन से या फिर मीडिया के लाइन से हैं, उनका सबसे पहले तो ताउन करना चाहिए। सबसे बड़ा ताउन माली ताउन होता है, उसके बगैर कुछ भी नहीं होता। अगर आप माली ताउन नहीं कर सकते तो आप जिस्मानी ताउन करें, उनके शाना बशाना काम करें। अगर आप ये दोनों नहीं कर सकते तो एक ताउन की तीसरी शक्ल है कि आप कम से कम इनकी तारीफ कर दिया करें, इनकी हौसला अफजाई कर दिया करें, दो जुमले अच्छे बोल दिया करें। अगर आप ये तीनों भी नहीं कर सकते तो कम से कम आप बुराई ना करें। कि काम करने वालों का सबसे बड़ा ताउन यह है कि उन्हें आप काम करने दें। क्यों? कि वो आपका काम कर रहे हैं, जो आपको करना चाहिए था, जो आपकी जिम्मेदारी थी, जो आपकी रिस्पॉन्सिबिलिटी थी, वो कर रहे हैं। सानी इंटरनेशनल हज उम्रा टूर्स एंड ट्रैवल्स। हज उम्रा जाने के ख्वाहिशमंद हजरात स्क्रीन पर दिए गए नंबर्स पर कॉल करें। मैं कारी ज़ियाउर रहमान साहब और उनकी पूरी टीम को, उनके वालिद मोहतरम को बहुत बहुत मुबारकबाद पेश करता हूँ कि वो एक इतना बड़ा काम लेकर चल रहे हैं। मैं उनके लिए दो लाइन कहना चाहूँगा कि हंगामा खड़ा करना मेरा मकसद नहीं, सिर्फ हंगामा खड़ा करना मेरा मकसद नहीं, मेरी कोशिश है कि हालात बदलने चाहिए। मेरे सीने में नहीं तेरे सीने में सही, आग कहीं भी हो बस लगनी चाहिए। और हमारे बीच MIM के खासदार इम्तियाज़ जलील साहब मौजूद है माशाअल्लाह, जो हमारी कौम की आवाज़ को पार्लियामेंट में बड़े अच्छी तरीके से और ज़बरदस्त तरीके से उठाते हैं। तो वो भी यहाँ बैठे हैं, उनके आने के लिए भी मैं उनका भी शुक्रिया अदा करता हूँ। और दो लाइन में उनके भी नज़र करता हूँ कि एक आवाज़ को सुन के लगता है कि सब अच्छा है, एक तस्वीर को देख के लगता है कि सब ठीक है। मेरे मुल्क के हालात बहुत बिगड़े हुए हैं, मेरे मुल्क के हालात बहुत बिगड़े हुए हैं, बस एक तुझको देख के लगता है कि सब अच्छा है। काम करने वाले समाजी लाइन से या फिर मीडिया के लाइन से हैं, मैं सिर्फ 2 से 3 मिनट आप लोगों के लूँगा और अपनी बात को ख़त्म करूँगा कि जो लोग समाज के लिए काम कर रहे हैं, मुआशरे के लिए काम कर रहे हैं, उनका सबसे पहले तो ताउन करना चाहिए हर तरीके से। सबसे बड़ा ताउन माली ताउन होता है, उसके बगैर कुछ भी नहीं होता। तो सबसे पहला और सबसे बड़ा ताउन है कि जो भी इदारे किसी भी लाइन से कौम की खिदमत कर रहे हैं तो हम उन्हें, अगर अल्लाह ने हमें दिया है तो हम माली ताउन करें। आप खुद नहीं कर सकते तो करवाएं। अगर आप माली ताउन नहीं कर सकते तो आप जिस्मानी ताउन करें, उनके शाना बशाना काम करें। अगर आप ये दोनों नहीं कर सकते तो एक ताउन की तीसरी शक्ल है कि आप कम से कम इनकी तारीफ कर दिया करें, इनकी हौसला अफजाई कर दिया करें काम करने वालों की, कि जब भी मिले, क्योंकि तारीफ सबको अच्छी लगती है, दो जुमले अच्छे बोल दिया करें। इसके लिए कोई रिचार्ज नहीं कराना पड़ता और ना खून जलता है, लेकिन सामने वाले का खून बढ़ जाता है, उसका हौसला बढ़ जाता है। दो जुमले सिर्फ बोल दिया करें कि आप माशाअल्लाह बहुत अच्छा काम कर रहे हैं, अल्लाह ताला आपको कामयाबी दे, अल्लाह ताला आपको तरक्की दे। अगर आप ये तीनों भी नहीं कर सकते तो कम से कम आप बुराई ना करें। यह भी एक ताउन है, यह भी एक ताउन है कि काम करने वालों की आप बुराई ना करें। आखिर में मैं सिर्फ इतना कहना चाहूंगा कि काम करने वालों का सबसे बड़ा ताउन यह है कि उन्हें आप काम करने दें। क्यों?
کہ وہ آپ کا کام کر رہے ہیں جو آپ کو کرنا چاہیے تھا, جو آپ کی ذمہ داری تھی, جو آپ کی رسپانسبلٹی تھی, وہ کر رہے ہیں, تو ان کو کرنے دے. میں نے یہ دیکھا ہے ہماری یعنی یہ ایک طرح سے یعنی ہماری قوم کی یہ کمزوری ہے کہ ہم نہیں کرنے والوں کو تو وہ تو چھوڑ ہی دو, ان کا تو کوئی مسئلہ ہی نہیں ہے, لیکن نئی جو کچھ نہیں کرتے ہیں وہ صرف دوسروں کو تنقید کرتے ہیں, دوسروں کی ٹانگیں کھینچتے ہیں اور دوسروں کو نیچے گرانے کی کوشش کرتے ہیں. یہ ہمارے اندر بہت ایک ایسی چیز ہے کہ جس کو یعنی بہت تنقید ہو جائے گی. میرے پاس بہت مواد ہے اس پہ بولنے کے لیے, میں نے بہت ویڈیو بنا چکا ہوں اس پہ, لیکن صرف تنقید کرنے سے کچھ نہیں ہوتا. کام کرنے والوں کو آپ کام کرنے دیں. اتنا بڑا میڈیا ہمارے لیے کتنا ضروری ہے. کچھ ہی لوگ ہیں جو ڈھنگ سے کام کر رہے ہیں, جو ڈھنگ سے کام کر رہے ہیں, پروفیشنل طریقے سے کام کر رہے ہیں, اور ایسا کام کر رہے ہیں کہ دشمنوں کی نظر ان کے اوپر ہے, دشمنوں کی نظر ان کے اوپر ہے, وہ ان کے خلاف سازشیں کر رہے ہیں, ان کو نقصان پہنچانے کی کوشش کر رہے ہیں. اس کا مطلب یہ ہے کہ ان کا کام دشمنوں کو لگ رہا ہے کہ یہ بڑا زبردست کام کر رہے ہیں اور ہم کو جو ہماری سازش ہے اس کو نقصان پہنچا رہے ہیں, تو یہ اس کو دھکا پہنچانے کی وہ کوشش کر رہے ہیں. تو یہ جو کام کر رہے ہیں قاری صاحب, اور جو تحفظ دین میڈیا کا چینل کا کڈس میسج کا جو کام یہ کر رہے ہیں, اس کے علاوہ جو ابھی اخبار جو انہوں نے نکالا ہے میڈیا کے لائن سے, یہ سب کو کام کرنا چاہیے. ایک ہمارے پاس میں دیکھو گودی میڈیا تو اب یعنی حکومت کے سامنے اتنا وہ ناچ رہی ہے کہ اس کے گھنگرو ٹوٹ گئے, پھر بھی وہ ناچ رہی ہے. لیکن ابھی ہمارے پاس میں سوشل میڈیا, وہ بھی کچھ دنوں کی مہمان ہے, اس کے اوپر بھی بہت سارے ریسٹرکشن آ رہے ہیں. امتیاز جلیل صاحب جانتے ہیں کہ بہت سارے بل اب سوشل میڈیا کے اوپر بھی بہت سارے یعنی ایسے آنے والے ہیں کہ ہم کو بھی, یوٹیوبر کو بھی یا انفلوئنسر کو بھی جو ہے اس کیٹیگری میں اور ان کی آواز کو دبانے کی کوشش کی جا رہی ہے اور کی جا سکتی ہے, کیونکہ انکل ہے تو سب ممکن ہے, سب ہو سکتا ہے نا. تو سوشل میڈیا ابھی فی الحال آزاد ہے, ہم سوشل میڈیا پر کام کر سکتے ہیں, اپنی آواز کو بلند کر سکتے ہیں. تو اگر آپ کے اندر اگر مادہ ہے, صلاحیت ہے ویڈیو بنانے کی, تو آپ ویڈیو بنا کر جواب دیں. لیکن بہت افسوس ہوتا ہے, آخری بات کہوں گا میں, کہ ہمارے نوجوانوں کا جو مسئلہ ہے نا, دیکھیے اسٹیٹس کا اردو میں جو ترجمہ ہے وہ حیثیت ہے, آپ کی اوقات ہے کہ آپ جو ہے وہ آپ اپنے اسٹیٹس پر بتاتے ہیں. لیکن ہمارے نوجوانوں کے اسٹیٹس دیکھ کر, کیونکہ اسٹیٹس سب لوگ دیکھتے ہیں, اسٹوری سب لوگ دیکھتے ہیں, ایک کامن سی چیز ہے. آپ کے ویڈیوز پر اتنے ویوز نہیں آتے جتنے اسٹوری پر آتے ہیں, لیکن ہمارے اسٹیٹس, ہمارے ویوز جو ہمارے نان مسلم بھائی بھی دیکھتے ہیں. لیکن اکثر نوجوانوں کے اسٹیٹس بالکل ایسے کہ کاٹ ڈالیں گے, مار ڈالیں گے, پھاڑ ڈالیں گے, چیر ڈالیں گے, اور ایٹیٹیوڈ والے, اور پیچھے سے کوئی شیر کی آواز, پتہ نہیں کیا کیا عجیب عجیب. ہاتھ میں روزگار نہیں ہے, گھر نہیں ہے. ایک نوجوان دبلا پتلا ٹی شرٹ پہنا ہوا, ایسا لگتا ہے کہ جیسے ٹی شرٹ لٹکایا ہوا ہے اس کے کھوٹے میں, لیکن اس کا اسٹیٹس تھا, کیا اسٹیٹس تھا, بالکل ایسا دبلا پتلا ایک دم بے روزگار, لیکن اسٹیٹس اس کا یہ لگا ہوا تھا کہ ہم وہاں کھڑے ہوتے ہیں جہاں میٹر بڑے ہوتے ہیں. آپ اسٹیٹس اور اسٹوری کے ذریعے بھی بہت اچھے پیغام دے سکتے ہیں, بہت اچھا آپ کام کر سکتے ہیں. سوشل میڈیا کے ذریعے ضروری نہیں کہ آپ ویڈیوز ہی بنائیں, بہت سارے آپ بلاگنگ کر سکتے ہیں. آپ یعنی جو جس طرح سے ہم پر حملے کیے جا رہے ہیں, جس میدان سے
جہاں سے ہم پر تیر برسائے جا رہے ہیں اور جس فیلڈ میں ہم کو ٹارگٹ کیا جا رہا ہے، ہم اس فیلڈ میں بہت اچھے سے کام کر سکتے ہیں اور بہت آسانی سے کام کر سکتے ہیں۔ اس اے آئی کے زمانے کے اندر آپ کو کچھ کرنے کی ضرورت نہیں ہے، صرف نالج لینے کی ضرورت ہے، صرف معلومات لینے کی ضرورت ہے، آپ بہت سارا کام کر سکتے ہیں۔ میرے پاس اتنا وقت نہیں ہے، ورنہ آپ سے کسی اور وقت مخاطب ہوں گے انشاءاللہ۔ دعاؤں کی درخواست۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔